अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। इलेक्शन कैंपेन का वक्त तकरीबन खत्म हो चुका है और खबर क्या है? खबर यह है कि जहांगीर तरीन भी बढ़ चुका है। जहांगीर तरीन का भी खेल खत्म। हाफिज भी कप्तान के साथ खड़ा हो गया है। पीटीआई की क्लीन स्वीप की खबरें हैं। ये कहां से क्लीन स्वीप होने जा रहा है? अब इंटरनेट बंद करने का मंसूबा भी सामने आ रहा है और इमरजेंसी की खबरें भी चलना शुरू हो गई हैं, क्योंकि पुलिस ने आज पूरा दिन गिरफ्तारियां की। अभी इतलात हैं कि अब जो अगले 24 घंटे होंगे, अब पुलिस ज्यादा एक्टिव हो जाएगी और धड़ाधड़ जो पोलिंग एजेंट्स हैं उनको गिरफ्तार किया जाएगा। लेकिन कौम खड़ी हुई है, कौम नहीं मान रही। इवन अपने नून लीग के जुगादरी, नून लीग के टाउट और वो ताकतवर हलकों के पेरोल पर, उनकी हड्डियों पर, टुकड़ों पर पलने वाले सहाफी भी ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि नून लीग अपनी हुकूमत बना लेगी। मगर ये जो मगर होता है ना, ये बहुत बड़ा सवाल होता है, ये बड़ा रफड़ होता है, बड़ा सियापा होता है कि मगर क्या? अगर आवाम निकल आई तो, अगर मगर का वो जो खेल है ना, वो अगर मगर की जो कंफ्यूजन है वो अभी बाकी है। नून लीग हुकूमत बना लेगी अगर अवाम ना निकली, और अगर अवाम निकल आई फिर क्या होगा? जब उनसे पूछते हैं कहते फिर नहीं पता, फिर नहीं पता क्या होगा। और अवाम तो डटी हुई है। अवाम क्या कह रही है? अवाम कहती है ये तुमसे कह दिया किसने कि बाजी हार बैठे हैं। ये तुमसे कह दिया किसने कि बाजी हार बैठे हैं। मोहब्बत में, लुटाने में अभी तो जान बाकी है, अभी तो जान की बाजियां लगाएंगे। तो लिहाजा किसी को परेशान होने की जरूरत नहीं है। जहांगीर तरीन, 3 उम्मीदवार जहांगीर तरीन के मुकाबले में दस्तबरदार हुए, कुरान पर हलफ उठाए हुए थे। उसके बावजूद इतना उनको मजबूर किया गया कि वो पीछे हट गए। लिहाजा अब जहांगीर तरीन समझ रहे थे कि वो जनाब बड़ी आसानी के साथ मैदान मार लेंगे, उनको तो कोई रोला ही नहीं है, अब उनका मुकाबला ही नहीं है। लिहाजा पीटीआई ने किया क्या? प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी, अब प्लान डी क्या है? जहांगीर तरीन के मुकाबले पे एक नया पीटीआई का उम्मीदवार जनाब मद्दे मुकाबला आ गया है और इनका नाम है राव कासम। राव कासम को अब मैदान में उतार दिया गया है और इनका इंतखाबी निशान नलका है। पीटीआई की जानब से यह दरखास्त की गई है तमाम लोगों से कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये पहुंचाएं, क्योंकि ये इलेक्शन से तकरीबन आप कह लें कि 24 से 30 घंटे पहले ये कैंडिडेट सामने आया है, राव कासम, जिनका इंतखाबी निशान नलका है। तो लिहाजा ये एक बड़ा टास्क है कि इनको लोगों को पता चल जाए कि अब क्योंकि 3 उम्मीदवार पीछे हट चुके हैं तो चौथा उम्मीदवार मैदान में आया है, तो उनका इंतखाबी निशान लोगों तक पहुंचना चाहिए। राव कासम, इंतखाबी निशान नलका। तो लिहाजा जहांगीर तरीन के ख्वाब और जहांगीर तरीन खुद भी, जो इतना देखिए, अगर जहांगीर तरीन को लगता होता कि वो मुकाबला कर सकता है, उसका वोट बैंक है, तो 3 उम्मीदवारों को उठवाता। आज वो इफ्फत सुमरू साहिबा उनके घर से बरामद हुई ना। वो उनका बेटा कहता है कि वो जो बुशरा बीबी के साथ ज्यादती हुई, ये फैसला तब्दील होना चाहिए, खवातीन के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। अपने घर से जो खातून, अपने घर से, मेरे ख्याल से उनके बेटे को शर्म से डूब मरना चाहिए, या अपने बाप से डिसएसोसिएट करना चाहिए, डीएसओस कहना चाहिए कि बाजी मेरा आपसे साथ कोई ताल्लुक नहीं है, हमारा नजरिया मैच नहीं होता, आप बड़ी बेशर्मी कर रहे हैं। बहरहाल, इसके अलावा हाफिज साद रिजवी, वो टीएलपी वाले, उन्होंने आज एक मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने कहा हम ये नहीं कहते कि हमें वोट दें, हम ये नहीं कहते, बल्कि आप वोट उसको दें जो डटा हुआ है, जो जेलों के अंदर है, जो इनका मुकाबला कर रहा है, जिसने इनका मुकाबला किया है, जो जेल में खड़ा हुआ है दबंग अंदाज के साथ और सारी बदमाशिया का मुकाबला कर रहा है। हम कहते हैं बेशक उसे वोट दें, हम तो हमेशा साबित कदम रहे हैं, वो भी साबित कदम है, वो झुका नहीं है, वो बिका नहीं है। तो लिहाजा हम सिर्फ ये नहीं कहते कि हमें ही वोट दें, बल्कि हम कहते हैं कि उस बहादुर को भी आप याद रखें, उसको भी वोट दें। तो ये भी एक, मैं समझता हूं कि बड़ी हमायत है जो हाफिज साहब की जानब से। वो हाफिज साहब दूसरे वाले नहीं जो आप समझ रहे, ये हाफिज साहब रिजवी साहब है इनकी जानब से। अच्छा, इसके अलावा समर अब्बास साहब एंकर हैं हम न्यूज के, वो कहते हैं कि इस्लामाबाद से नून लीग का सफाया हो गया है।
اسلام آباد کے اندر پی ٹی آئی کے 3 امیدوار ہیں، ایک کارکن ہے اور دوسرا جناب 2 وکیل ہیں۔ ایک عامر مغل صاحب کارکن ہیں پی ٹی آئی کے، شعیب شاہین صاحب وکیل ہیں اور علی بخاری صاحب یہ بھی وکیل ہیں۔ سمر عباس کہتے ہیں کہ تینوں امیدوار اسلام آباد سے جیت رہے ہیں اور بڑی واضح اکثریت سے جیت رہے ہیں، اور اسلام آباد کا جو ٹرن آؤٹ ہوگا وہ پورے ملک سے زیادہ ہوگا۔ اتنا لاہور کے اندر، کراچی کے اندر، ملتان، فیصل آباد کسی شہر کا ٹرن آؤٹ گاؤں کا نہیں ہوگا جتنا اسلام آباد کا ہوگا، کیونکہ وہاں پہ سارے پڑھے لکھی ایلیٹ اور سارے سمجھ، یعنی ساری پاکستانی سمجھدار ہیں، لیکن اسلام آباد کے اندر ذرا زیادہ پڑھے لکھے جن کو پتہ ہے کہ ووٹ کا حق کیا ہے، لازمی استعمال کرنا ہے، تو وہاں پہ ٹرن آؤٹ 70% تک بھی جا سکتا ہے، اور یہ پی ٹی آئی کے تینوں امیدوار جیت جائیں گے اور اسلام آباد سے پی ٹی آئی کلین سویپ کر دے گی۔ اور آج پھر زرتاج گل کو گرفتار کرنے کی دوبارہ کوشش ہوئی، وہ اپنی ریلی نکال رہی تھی، کیمپین کر رہی تھی، بہرحال کارکنان نے ان کو حصار میں لیا، کارکنان نے انہیں گھیر لیا اور پولیس انہیں پھر گرفتار نہیں کر سکی۔ پھر میاں شہزاد فاروق لاہور سے یہ الیکشن لڑ رہے ہیں این اے 119 سے مریم نواز کے مقابلے پر، تو ان کو بھی پولیس نے آج گرفتار کی، بلکہ پولیس نے یہاں پر حملہ کیا، صرف گرفتار نہیں بلکہ حملہ کیا، اور 15 کارکن وہاں پر زخمی ہوئے۔ اس کے علاوہ کچھ ذرائع سے خبر چل رہی ہے، پی ٹی اے کے ذرائع سے، جس کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان میں انٹرنیٹ 7 فروری دن 12 بجے سے 9 فروری شام 7 بجے تک بند رہے گی۔ اس دوران کئی علاقوں میں کال سروس بھی معطل رہے گی۔ یہ کچھ پی ٹی اے کے ذرائع خبر دے رہے ہیں، یہ جو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ہے۔ دوسری طرف پنجاب حکومت اس کو ڈینائی کرتی ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب، وہ جو اب چیئرمین پی سی بی لگ گیا، یہ شخص یہ الیکشن کروائے گا، جو اتنا بڑا ٹاؤٹ ہے، جس کو پہلے ہی رشوت دے دی گئی ہے، جس کو پہلے ہی رشوت دے دی گئی ہے کہ تمہیں اب نئی نوکری، تمہیں جو نئی ہڈی دی ہے وہ پی سی بی، اب کرکٹ کو خراب کرو، پہلے ہی بیڑا گھر ہو گیا کرکٹ کا۔ اچھا، الیکشن ڈے پر انٹرنیٹ سروس اور موبائل سروس ہر جگہ چلتی رہے گی، یہ جناب کہہ رہی ہے نگران حکومت پنجاب کی۔ کسی جگہ بھی انٹرنیٹ اور موبائل سروس بند نہیں ہوگی۔ 9 فروری صبح فجر کے بعد فوری طور پر شہروں کی صفائی شروع کر دی جائے گی۔ 9 فروری کو تمام علاقوں سے بینرز اور پوسٹرز ہٹائے جائیں گے۔ یعنی پنجاب حکومت جو ہے وہ اس کو ڈینائی کر رہی ہے، لیکن ذرائع سے خبر چل رہی ہے کہ کوئی ایمرجنسی پلس اس طرح کا منصوبہ بن سکتا ہے، اور پھر ابھی اطلاعات ہیں کہ کچھ بیک ڈور رابطے بھی خواہن کے ساتھ، پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہے ہیں کہ ابھی بھی مان جاؤ، ٹھیک ہے، تم پھر پیچھے ہٹ جانا، بنی گالا کے اندر تمہیں منتقل کر دیں گے، تمہاری بیوی کو بھی، اس کو سب جیل قرار دے دیں گے، اور اس کے بعد یہ جو کیسز شیزز ہوئے ہیں ظاہر یہ تو اڑ جائیں گے، ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے، پی ٹی آئی سے کوئی وزیر اعظم آ جائے گا۔ یعنی وہاں پہ بھی اب جب لگ رہا ہے نا کہ پیچھے عوام نہیں پیچھے ہٹ رہے، تو وہاں پہ بھی گیم آن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن یہ 24 سے 48 گھنٹے انتہائی کریٹیکل ہے۔ پھر پاکستانی جتنے بھی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اگر پاکستانیوں نے یہ کم سوئے رہتے ہیں نا، ہم سوئے ہوئے ہیں نا، کئی ہزاروں سالوں سے سوئے ہوئے ہیں، کم سے کم پیچھے 75 سالوں سے ضرور سوئے ہوئے ہیں یار، یہ 24 سے 48 گھنٹے اگر آپ جاگ گئے نا، ضمیر جاگ گئے، ایمان جاگ گیا، خود جاگ گئے، اپنی عادات پر کمپرومائز کر دیا، جلدی اٹھ گئے، زیادہ سٹرگل کر لی، تھوڑی سی محنت کر لی، تھوڑا سا اپنے ڈر خوف پر قابو پا لیا، تھوڑا سا جذبہ ایمان آپ کے اندر آ گیا، اور آپ نے طے کر لیا خبردار ہم کسی امریکی دلے کے ہاتھ میں اپنا ملک نہیں دیں گے، خبردار کوئی امریکی غلام ہم پر مسلط نہیں ہوگا، اتنے بھی ہم بے شرم اور بغیرت نہیں ہیں کہ کسی امریکی غلام کو ہم اپنا ملک دے دیں۔ تو پھر یہ سارے پلان اور سارا کچھ بڑھ جائے گا، اور 75 سالوں کے بعد ایک نئی تاریخ کا آغاز ہوگا کہ پاکستانیوں نے اپنی آزادی چھینی، پہلے ہندوستان سے چھینی، گوروں سے چھینی، اب ان کے غلاموں سے چھینی، اور صحیح معنوں میں پاکستان آزاد ہوا۔ یہ 24 سے 48 گھنٹے اس کا فیصلہ کریں گے۔ خدا را اپنی آزادی کے لیے، اپنی نسلوں کی آزادی کے لیے، غیرت کے لیے، دین کے لیے، اپنے مستقبل کے لیے الرٹ ہو جائیں، جاگ جائیں، کھڑے ہو جائیں، اپنا قبلہ درست کر لیں، کسی کمپرومائز، کسی
سستی کا شکار مت ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔